الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا صدق الله مولانا العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زينوا منازلكم بالصلاة وتلاوة القرآن وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الہی تو ہم میں صدیق سا ایمان پیدا کر کہہ دو آمین اونچی آواز سے کہہ دو الہی تو ہم میں صدیق سا ایمان پیدا کر عمر فاروق سا کوئی جری انسان پیدا کر جہاں ہو گم حیا وہاں عثمان پیدا کر علی المرتضی شیر خدا کی آن پیدا کر یا رب یہ التجا ہے گر کرم تو کرے وہ بات دے زبان کو جو دل پہ اثر کرے الہی میں رہوں یا نہ رہوں الہی ہم رہیں یا نہ رہیں پر تمنا ہے کہ دین محمد رہے اور عزت قرآن رہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید صدر محفل پیکر اخلاص حضرت مولانا سید ہدایت اللہ شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ سینئر نائب امیر صوبہ خیبر پختونخوا مجلس میں سٹیج کے دائیں بائیں موجود میرے نہایت ہی قابل صد احترام حضرات علماء کرام میزبان مکرم نہایت ہی مخلص و بیلوس حضرت مولانا آصف صاحب حضرت مولانا رفاقت صاحب منتظمین مدرسہ معززین علاقہ میرے محترم بزرگو مسلمان بھائیو دوستو عزیز نوجوان ساتھیو ہر سال الحمدللہ آپ کے اس شہلیہ گاؤں میں اس مدرسے سے اس مسجد سے قرآن پڑھنے والے تیار ہو رہے ہیں
میں سب سے پہلے ان بچوں کو جنہوں نے اپنی پسلیوں میں اپنے سینوں میں اللہ کا قرآن محفوظ کیا ہے دل کی اتھا گرائیوں سے ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، خراج تحسین پیش کرتا ہوں، پھر ان کے والدین کو، ان کے اساتذہ کرام کو، ان کے رشتہ داروں کو، آپ سب اہل محلہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ حقیقت یہ ہے کہ کچھ خوشیاں ایسی ہوتی ہیں جن کا تعلق ایک فرد کے ساتھ ہوتا ہے یا ایک خاندان کے ساتھ ہوتا ہے۔ قرآن مجید کی خوشی کا تعلق یہ ایک فرد کے ساتھ نہیں، یہ پورے محلے والوں کے لیے، حاضرین مجلس کے لیے، رشتہ داروں کے لیے، والدین کے لیے، اساتذہ کے لیے یہ خوشی کا اور مسرت کا موقع ہے، اور اس خوشی میں سب شامل ہیں۔ وہ رشتہ دار بھی شامل ہیں کہ جنہوں نے کبھی 10 روپے ان کے جیب میں نہیں ڈالے ہوں گے، یا ان کو نہیں پوچھا ہوگا کہ تم نے کتنے سپارے حفظ کیے، کیا تم پر وقت گزر رہا ہے، کیسے حالات ہیں۔ ان 10 رشتہ داروں کی بھی کل قیامت کے دن یہ سفارش کر کے اپنے ساتھ جنت میں لے کے جائیں گے۔ بتاؤ، دنیا کا کوئی ڈگری ہولڈر مجھے یہ بتائے کہ وہ آخرت کی بات تو بہت دور کی ہے، یہاں بھی اپنی خوشی میں کسی کو شامل کر سکتا ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لیکن قرآن مجید کا وہ اعزاز ہے، یہ وہ عظمت ہے کہ ایک خاندان میں ایک قاری اور ایک حافظ تیار ہوتا ہے، جہاں جاتا ہے وہ قرآن سناتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، مصلے پہ کھڑا ہوتا ہے، پورے خاندان والوں کے لیے وہ عزت کا باعث ہوتا ہے۔ پہلے اگر نہ بھی پوچھیں، بعد میں جب اس کو عزت ملتی ہے، بین الاقوامی سطح پہ جب اس کو شہرت حاصل ہوتی ہے، تو پھر وہ ماما بھی میدان میں آ جاتا ہے کہ جس نے کبھی پوچھا نہیں، وہ بھی کہتا ہے یہ بڑا خریہ جی، اسی سے تلاوت سنی نا جی، کتنی چنگی تلاوت، یہ بڑا خریہ جی۔ لیکن خریہ کو کبھی پوچھا نہیں ہوگا۔ یہ قرآن کی عظمت ہے میرے بھائیوں، یہ قرآن والوں کی عزت ہے، مقام ہے، مرتبہ ہے۔ اور جہاں بھی قرآن پڑھنے والے، پڑھانے والے جائیں گے، اللہ ان کو وہاں عزت نصیب فرمائیں گے۔ تو آج اس مجلس میں آپ تشریف فرما ہیں، اور یقیناً آپ کے لیے یہ خوشی کی مجلس ہے، اور قرآن مجید کا اعلان ہے، قل بفضل اللہ و برحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ ایمان والوں کو قرآن مجید جیسی نعمت پر خوشی کا اظہار کرنا چاہیے۔ رب کعبہ کی قسم اٹھا کے کہہ رہا ہوں، کائنات کی ساری خوشیاں ایک طرف، قرآن جیسی خوشی کا کوئی خوشی مقابلہ نہیں کر سکتی۔ لوگ دنیا کی خوشی پر کتنے پیسے خرچ کرتے ہیں، لاکھوں روپے لٹاتے ہیں۔ آپ شادی بیاہ میں دیکھیں کتنی خوشیاں کی جاتی ہیں۔ اب اتنی زیادہ فضول خرچی کرنا یہ تو خلاف سنت ہے نا۔ آپ نے سنا ہوگا، دیکھا ہوگا، آپ کے ڈیرہ غازی خان میں ایک بھائی کی شادی پر دوسرے بھائی نے ایک ٹرک بھر کے نوٹوں کا اور اس میں موبائل رکھ کر باراتیوں پہ وہ یوں پھینکتا رہا، لوگ موبائل بھی لیتے رہے اور پیسے بھی لیتے رہے۔ اور آپ کے پنجاب کے علاقے میں ابھی کا واقعہ ہے، آپ نے دیکھا بھی ہوگا وہ سارا منظر کہ ساری فصل کاٹ کر وہاں جو شامیانے لگائے گئے، جو کناتیں لگائیں گی، 1 ارب روپیہ خرچ ہوا ایک شادی پہ۔ اب ان عیاشیوں سے کیا فائدہ، اور قرآن کے نام پہ ہم 1 روپیہ بھی نہیں خرچ کرنے کو تیار ہوتے۔ ابھی قاضی عبدالرشید صاحب دامت برکاتہ العالیہ یہی آپ کے سامنے اپنا درد آپ کے سامنے رکھ رہے تھے۔ تو سب سے بڑی خوشی قرآن کی خوشی ہے۔ اللہ کی قسم، کسی کا باپ زندہ ہو کے قبر سے اٹھ کے آ جائے، اتنی خوشی نہیں۔
لیکن کسی کا بچہ قرآن کا حافظ بن جائے یہ سب سے بڑی خوشی ہے۔